السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شہزادی نیلوفرز کا چینل آپ لوگ کو دیکھنے کو مل رہا ہے. یہ نماز شکشا ہے, نماز پڑھنے کا کتاب یہاں سے سیکھنے کو ملتا ہے. یہ وضو کرنے کا طریقہ, یہ بیٹھا ہوا وضو کرنے کا طریقہ, پھر یہاں کیسے کھڑا ہو جاتا ہے, کیسے یہ عورتوں کی خواتین کی کیسے کھڑا ہو جاتا ہے, یہ جائے نماز میں کھڑے ہونے کا طریقہ نماز کے لیے, یہ خواتینوں کی ہے. یہاں نماز میں کون کون سی سورہ چاہیے, دعائیں چاہیے, ثنا, تعوذ, تسمیہ, کون کون سی سورہ پڑھنی چاہیے وہ سب دیا ہوا ہے یہاں پہ. سبحان کا, الحمدللہ, وہاں بھی ہم دکھا ہوا تھا, وہ قسم کا ہوا تھا, اللہ جد کا ہوا لا الہ کا رخ حسنا تاؤس دوسمیاں, تمام چیزیں اچھی طرح سے دیا ہوا ہے نماز شکشا میں. نماز پڑھنے کا کتاب جو ہے, نماز کی تعلیمات جاننے کا جو کتاب ہے, یہ درود الحمد للہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كَمَا بَارَكْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدٌ. یہ تمام نماز کی سورائے ہیں, کتنے وقت, کتنے رکعت, تمام چیزیں دی رکھی ہوئی اس نماز تعلیمات کتاب میں. جو لوگ نماز نہیں سیکھ رہے وہ لوگ کتابیں پڑھ کے سیکھ سکتے ہیں.